کے لوگ جو ہے نا وہ صرف گرمیوں میں گھبراہٹ کیوں آتے ہیں, اصل موسم انجوائے کرنے والا تو یہاں پہ سبزیوں کا ہے. مجھے یہاں پہ 3 دن ہو گئے, آج برف باری ہوئی اور خوب مزہ آ رہا ہے, بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. اور یہاں کے لوکل لوگ بہت فرینڈلی ہیں اور انہوں نے ہر قسم کی آپ کو صورت یہاں پہ سبزیوں میں میسر ہے, تو مجھے نہیں پتا لوگ یہاں پہ سبزیوں میں کیوں نہیں آتے. ابھی آپ کا سامنے ہی ہے, انجوائے کریں. Cale, anche c'è il mio sarei.